सल्लल्लाहु अलैहि अजमईन व लअनतुल्लाहि अला अदाइहिम व मुनकरीन फज़ाइलिहिम व मुसाइबिहिम व विलायतिहिम व अज़दारिहिम अजमईन बेशुमार। अम्मा बाद फ़क़त क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मुहकम किताबिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद व क़ौलिहिल हक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। सबसे पहले आज के इस सफ़े अज़ा, सफ़े मारिफत, सफ़े विलायत और इस पर मौजूद हाज़रीन, मुवालियान, अज़ादारान और सबके दिलों के तख्त पर मसनद नशीन विलायत वली मुतलक के वसीला से दरख्वास्त गुजार हूँ अपने उस वारिस हकीकी के हजूर जो आज भी पर्दे गैबत में शाह सवारे रहवारे हुज्जत इलाहिया की हैसियत से मौजूद है कि कायनात का वो मुतलकुल इनान मुदब्बिरुल अमूर अपने रुख से हिजाब गैबत को हटाए और काबे की छत पर अपने दोनों कदमों को रंजम फरमाकर हर मुनकिर विलायत के गिरेबान से झंझोर कर उनको बताए, अली कल भी वाजिब था, अली याद भी वाजिब। अली कल भी वाजिब था, अली याद भी वाजिब। अभी जो मैं आपके सामने एक आयत पढ़ने लगा हूँ, मेरे पास मुल्क पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम आलिम बाअमल जनाब अल्लामा ज़ाकिर मुस्तफ़ा साहब तशरीफ फरमा है और कम अज़ कम मेरी बात की ये तायीद करें। हमारे उलमा ने इस आयत को आयत मुतवातिरा में लिखा है। आयत मुतवातिरा किसे कहते हैं कि अगर किसी एक हुक्म के लिए एक आयत जमीन पर आए, फौरन किसी दूसरे हुक्म के लिए कोई दूसरी आयत जमीन पर आए तो उसे आयत मुतवातिरा कहते हैं। बस इतनी सी तमहीद थी, नतीजा जनाब के हवाले करने लगा। जब जनाब जिब्राइल जमीन पर इन्नमा वलियकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युक़ीमुनस्सलाता व युअतूनुज़्ज़काता व हुम राकिऊन वाली आयत लेकर मदीने नबी के पास पहुंचे, नबी उस आयत का तर्जुमा तशरीह मफ़हूम समझाकर मिंबर पर बैठ चुके। महफिल में से चंद बंदे उठे और मस्जिद के कोने में चले गए। मेरा घर है खताबत इधर मनवानी में, मस्जिद नबवी के कोने में चले गए और जाकर उन्होंने आपस में सलाह मशवरा शुरू किया। जो उन्होंने आपस में बात की, मेरी तरफ तवज्जो रखिएगा, जो उन्होंने आपस में बात की, मिसम शादी वो नबी ने कायनात को बता दी। उन्होंने आपस में जो बात की ना ज़ैनब भाई, अगरचे उन्होंने ये बात की दुश्मनी अली में है, लेकिन ना चाहते हुए उनके मुंह से बात बहुत अच्छी निकल गई। वो आपस में कहने लगे, यार अगर हम आयत को मानते हैं तो फिर अली की विलायत वाजिब है। अगर हम आयत को मानते हैं फिर अली की विलायत वाजिब है। अगर आयत को नहीं मानते तो आयत के मुनकर, ज़ाकिर भाई आयत के मुनकर, पूरे सिपारे के मुनकर, एक सिपारे के मुनकर, पूरे कुरान के मुनकर। अगर कुरान के मुनकर तो काफर, अल्लाह की लानत, अंबिया की लानत। वो आपस में कहने लगे, यार जो भी हो हमसे अली की विलायत तस्लीम नहीं होती। कौन सा किसी को पता चल जाना
جانا ہے کہ ہم علی کی ولایت کو مانتے ہیں یا نہیں مانتے، ہم علی کی ولایت کو تسلیم کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یہ ہمارے آپس کی بات ہے، کون سا کسی کو پتہ چل جانا ہے۔ ادھر انہوں نے یہ بات مکمل کی، برداشتہ ہو کر یہ بات مکمل کر کے کونے میں بیٹھے، ادھر سے جبرائیل فوراً زمین پر آیا، اگر کہنے اپنے ملکوتی ہاتھ نبی کے قدموں پر لگائے، نبی کے قدموں پر لگا کر کہنے لگا اے میرے حبیب، اللہ کہہ رہا ہے ثم ينكرونها نعمت اللہ اکثرهم کافرون، اے میرے حبیب یہ لوگ سن کر سمجھ کر مان کر تسلیم کر کے پھر علی کو نہیں مانتے، یہ کافر ہو گئے ہیں۔ پھر علی کو نہیں مانتے، یہ لوگ کافر ہو گئے۔ لوگوں نے دین کو اپنے گھر کا چولہا سمجھا ہے، جس طرح دل کیا اسی طرح مان لیا۔ دین ہے کیا؟ اللہ نے جناب آدم کو زمین پر بھیجا، جناب آدم نے زمین پر آ کر انسانیت کو رہنا سکھایا، لیکن دین کو دین کا وارث نہ مل سکا۔ اللہ نے زمین پر جناب نوح نبی کو بھیجا، جناب نوح نبی نے دنیا میں آ کر اللہ سے نجات پانے کا طریقہ بتایا، لیکن دین کو دین کا وارث نہ مل سکا۔ اللہ نے زمین پر جناب ابراہیم کو بھیجا، جناب ابراہیم نے زمین پر آ کر اللہ کے حکم پر بیٹے کی گردن پر چھری چلانا سکھایا، دین کو دین کا وارث نہ مل سکا۔ اللہ نے زمین پر جناب یعقوب نبی کو بھیجا، جناب یعقوب نبی نے زندہ بیٹے کی یاد میں رونا سکھایا، دین کو دین کا وارث نہ مل سکا۔ اللہ نے زمین پر انبیاء آتے گئے، اللہ کے دین کی تبلیغ کرتے رہے، لیکن دین کو دین کا وارث نہ مل سکا۔ دین اپنے زیادہ اپنے وارث کی تلاش میں در بدر بھٹک رہا تھا، حتیٰ کہ سید المرسلین آئے، ختم المرسلین آئے، لیکن دین کو دین کا وارث نہ مل سکا۔ آخری جملہ ہے، ممبر بھائی کے حوالے کرنا ہے، چونکہ میرے بعد وہ ملک پاکستان کے نامور شخصیات نے پڑھنا ہے، زیادہ دیر جناب کو زحمت دینی نہیں۔ اللہ نے جناب عیسیٰ کو زمین پر بھیجا، دین کو دین کا وارث نہ ملا۔ نبی کو زمین پر بھیجا، دین کو دین کا وارث نہ ملا۔ نبی نے 40 سال خاموشی سے زندگی بسر کی، دین کو دین کا وارث نہ ملا۔ اس کے بعد خیبر کی خاموشی ہوئی، دین کو دین کا وارث نہ ملا۔ خندق کی جنگ ہوئی، دین کو دین کا وارث نہ مل سکا۔ احد کی جنگ ہوئی، دین کو دین کا وارث نہ مل سکا۔ دین کو دین کا وارث کب ملا؟ صرف یہی بتانا ہے، ممبر بھائی کے حوالے کرنے لگا ہوں۔ ادھر نبی آخری حج کے 18 ذی الحج کو واپس آ رہے تھے کہ اللہ کی آواز آئی، کل ایک منٹ ادھر اللہ کی آواز آئی، جبرائیل جی رب چلی جلدی سے زمین پر جا کر میرے حبیب سے کہہ دے بلی ما انزل الیک من ربک، پہنچا دے آج میرا وہ پیغام جو میں نے تجھ پہ نازل کیا ہے، پہنچا دے آج میرا وہ پیغام جو تجھ پہ نازل کیا ہے۔ نبی نے کہا بلال حی علی غیر العمل کی صدا بلند کرو، حی علی غیر العمل کی صدا بلند ہوئی۔ آگے والے صحابہ پیچھے آئے، پیچھے والے صحابہ آگے آئے، آگے والے صحابہ پیچھے آئے، پیچھے والے صحابہ آگے آئے۔ خون کے میدان پر سارے صحابہ اکٹھے ہوئے، نبی نے صحابہ کا پلانوں کو لیا، پلانوں کا ممبر بنایا، ممبر بنا کر نبی ممبر کے اوپر آئے، ادھر نبی ممبر پر آئے، ادھر علی کو اپنے ساتھ بلایا، علی کا ہاتھ بلند کیا اور نبی نے کہا من کنت مولا فہذا علی مولا، جس کا میں مولا اس کا علی مولا۔ پتہ چلا جو کام آدم شفیع اللہ نہ کر سکا، جو کام نبی اللہ نہ کر سکا، جو کام اسماعیل ذبیح اللہ نہ کر سکا، جو کام ابراہیم خلیل اللہ نہ کر سکا، وہ کام علی ولی اللہ نے کیا۔ پھر بندے کا بچہ بن جب اللہ کا دین علی کی ولایت کے بغیر پورا نہیں ہوتا تو ٹکے کے ملا تیری نماز کی کیا؟ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔